مجمع میرے ساتھ تھے کچھ دن اور اجدانے کے رانی پیغمبر فرما رہے ہیں کہ کربلا تک حسین مجھ سے, کربلا کے بعد میں حسین سے ہوں. اجدانے کے رانی اگر واقعہ کربلا نہ ہوتا اللہ تو ہوتا کوئی ماننے والا نہ ہوتا. میں بڑی ذمہ داری سے پڑھ رہا ہوں, ہر میں سید شہدا میں کہہ رہا ہوں, اللہ تو ہوتا کوئی نہ کہتا کہ اللہ کا حق کہنے والا کوئی نہ ہوتا. کیوں لوگ کہتے جب ایاد و بیٹا حسین ہی کربلا نہیں آئے, حسین ہی نے یزید کے خلاف بیان نہیں کیا تو ہم اللہ کو کیوں مانیں؟ اللہ نے کہا کہ کربلا کی وجہ سے لا الہ الا اللہ لوگ پڑھ رہے ہیں, کربلا کا مولا حسین کی وجہ سے محمد رسول اللہ پڑھ رہے ہیں, مولا حسین کی وجہ سے لوگ علی ولی اللہ پڑھ رہے ہیں. اگر نماز باقی ہے تو حسین کے صدقے میں, روزہ باقی ہے تو حسین کے صدقے میں, حج باقی ہے تو حسین کے صدقے میں. حاجی سارے مکے میں تھے, حج بچانے والا کربلا آ گیا تھا. ایسا
شمل میرے سر سے امامہ اتارے گا، بالوں میں ہاتھ ڈالے گا، جب خنجر اٹھائے گا آپ سے برداشت نہیں ہوگا۔ حضرت عمر اللہ میں دیکھ رہا ہوں میرے تو ابھی شروع کی ہے بسا، آج رونے میں کوئی کوفل نہ کرے، آج جناب سیدہ کو غصہ دیتا، میں تو عاشورہ سے چہروں پر کاٹنا چاہتا تھا۔ جناب زینب نے بس ایک سوال کیا، حوافی کو مسلم کیا تمہارے درمیان کوئی مسلمان نہیں، یہ تمہارے نبی کا نواسا ہے۔ پھر بھی بی بی آواز دے کے کہا میری ماں نے چپیا پیچھے مارا۔ حضرت عمر اللہ ہاں جو کہہ رہا مجھے معاف کر دیجیے، کوئی برداشت نہ کر سکے، میں جانتا ہوں حرم ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ حضرت عمر اللہ آپ جانتے ہیں نا، تین پرندے بلوائے میں آئے، وہ بھی حامل کفا شیبت کے پشتے گردن پہ خنجر چلا، میں آج سب دنیا نہیں پڑھنا جا رہا تھا، لیکن کیونکہ حرم ہے اس لیے جان جملہ شہادت میں پڑھنا چاہتا ہوں۔ ایک مرتبہ شیو نے جب خنجر گلے پہ رکھا تھا، پوچھا تھا نا عبید اللہ بن زیاد نے، شیو تو نے مارا ضربت کیوں چلا، خنجر تیز کیوں نہیں کیا تھا؟ اس ملعون نے کہا خنجر تیز تھا، لیکن جب بھی میں خنجر چلاتا تھا ایک بیوی کیوں نکلا، ایک ماں کے دیہات
शहर के नशे में आ, धूप में नशा पड़ा था, वो बीवियां जाती तो बीवियों को पहली जगह में ज़ैनब को बना, बीवी आई मौला का तवाफ किया, मौला सजाते ने मेरे बाबा को जिस्म में नदीने के बराबर जगह दी थी, जहां एक खूबी बोसा दे सकती इतने जख्म थे, किसी नाशे का सर नहीं था। मौला ने कहा ये जो नाशा पड़ा था ये हबीब का नाशा है। बल्कि असल में कहा मैं नहीं इजाजत है, मैंने दफना दे कहा इजाजत है। धीरे धीरे में वो एक नाशा था, मौला ने कहा ये अली अकबर का नाशा है। ये नाशा मेरे बाबा के पास रख दो, हाथ जोड़ के कहो बेटा देखिएगा इतने में वो एक बच्चे का नाशा था। इतने में बड़ी असर आता है कि एक नाशा फुरात के किनारे पर बैठा, उसे इतने गुर्ज मारे मुझे कोई गले लगाए और कहे आप यकीन हो गए
دیکھا جناب جابر کھڑا صحابی رسول حضرت جابر بن عبد اللہ انصاری، مولا خود ہی آگے بڑھے جناب جابر کو گلے لگایا اور وہ کہنے لگے جابر ہاں ہو نا قتل الرجال ہو نا، جابر ہمارے مردوں کو یہاں ذبح کیا گیا، جابر میرے بابا کے بیٹے کو خنجر چلا، جابر کے چھوٹے سے بھائی کے وجہ سے تھی، جابر ابھی کی بیٹیوں کی چادر، جابر میرے گلے میں تو والا نے آواز چاہیے جناب جابر رو رہے تھے، مولا جانا چاہے آپ ذرا کچھ دور چلے ہو، جناب جابر نے عرض کی مولا میں نابینا ہو چکا ہوں، میں جانتا ہوں آپ کی چوٹیاں پردہ دار ہیں مولا، لیکن میں تو دیکھ نہیں سکتا، مولا نے فرمایا جابر آپ دیکھ نہیں سکتے سن تو سکتے ہیں، جب میں پہلے ملنے آیا کرتی تھی نا آپ کھڑے ہو کے سے بات کرتی تھی، حسین میں شام سے لٹ کے آئی ہوں، حسین ہماری پشت میں زخمی ہے، بازوؤں میں کوئی نہیں ہے، ہمارے پاؤں زخمی ہے، والا سجاد نے چھٹی کا بازو پکڑا تبھی اما بس کر دی، سب بیویوں کو روک لیجیے اب اور نہ رو، جناب زینب نے سوال کیا بیٹا سجاد یہ میرے بھائی کے ساتھ والی قبر کس کی ہے، والا نے فرمایا گھوپی ابا یہ میرے بھائی علی اکبر کی قبر ہے، ساری بیویاں مبارک گئے ہائے اکبر، آخری جملے میں آپ سے وعدہ ہے آنکھ میں آنسو آئے گا، ایک مرتبہ جناب زینب نے پوچھا بیٹا سجاد گنج شہدا میں کون کون ہے، والا نے بتایا یہاں پہ ایک قاسم ہے یہاں عبداللہ سب کے نام ہوتا ہے، اب جناب زینب سے کہا بیٹا سجاد آپ نے سب شہدا کے نام بتا دیا، آپ نے میرے بھائی عباس کا نام بھی بتایا، میرا عباس کہاں ہے، والا نے کہا پھوپھی ابا چچا عباس، میرا عباس کہاں ہے، والا نے کہا پھوپھی ابا چچا عباس کی بات چھوڑا کے بنا لے، میرے ساتھ چلیے میں آپ کو لے چلوں، آخری جملے میں ہاتھ جوڑ کے کرو بیٹا دیکھیے گا ہر آنکھوں میں آنسو ہوگا، مولا سجاد آگے اینوں کے پیچھے جناب زینب، جناب زینب کے پیچھے ساری بیویاں، بی بی زینب نے سب بیویوں کا راستہ روکا اور ایک جملہ کہا تو کہا بی بیوں سب کچھ بتا دینا میرے بھائی کے پاس، بتا دینا ہمیں شرابی کے دربار میں بیٹھے، بتا دینا ہمیں کوئی وہ شام کے بعد، بتا دینا تازیوں کے بارے میں، بتا دینا پتھر مارے گئے، لیکن بی بیوں میرے بھیا عباس کو مت بتا دو، مت بتانا سکینہ شام میں رہے اگر ہماری
बात में हुसैन you